बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद नोमा और मैं हूं सवेरा खालिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत की जानिब से स्कूलों में सर्दियों की तातीलात का ऐलान कर दिया गया है। मेट्रो बस और ऑरेंज लाइन तलबा के लिए मुफ्त सफ़र करने की सहूलत भी ख़त्म कर दी गई है। 16 दिसंबर से तलबा मेट्रो बस और ऑरेंज लाइन पर मुफ्त सफ़र नहीं कर सकेंगे। सर्दियों की छुट्टियां ख़त्म होने के बाद मुफ्त सफरी सहूलियात का आगाज़ भी होगा। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइए। ये जो तलबा और तालिबात हैं उनकी सहूलत को मद्देनजर रखते हुए निगरान पंजाब हुकूमत की जानिब से मेट्रो बस और मेट्रो ऑरेंज लाइन ट्रेन में 12वीं जमात तक के जो तलबा हैं उनके लिए मुफ्त सफरी सहूलियात का ऐलान किया गया था और अभी ये सर्विस जारी है। ताहम पंजाब हुकूमत की जानिब से जो सर्दियों की छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसको मद्देनजर रखते हुए जो मास ट्रांजिट अथॉरिटी है उन्होंने मेट्रो बस और मेट्रो ऑरेंज लाइन ट्रेन में इन तलबा और तालबात के लिए ये जो मुफ्त सफरी सहूलियात हैं इसको आर्जी तौर पर ख़त्म करने का फैसला किया है। तो इसी तनाजुर में 16 दिसंबर से तलबा मेट्रो बस और ऑरेंज लाइन ट्रेन में मुफ्त सफ़र नहीं कर सकेंगे। ताहम जैसे ही जो स्कूलों और कॉलेजेस की ये सर्दियों की छुट्टियां ख़त्म होगी तो उसके बाद इस सर्विस को बहाल कर दिया जाएगा। पंजाब हुकूमत की जानिब से 18 दिसंबर से 1 जनवरी तक स्कूलों में छुट्टियां देने का ऐलान किया गया है। तो इसी तनाजुर में ये 16 दिसंबर से मुफ्त सफरी सहूलियात की जो छूट दी गई है और सहूलत दी गई है इसको ख़त्म कर दिया जाएगा और ये 2 जनवरी तक मास ट्रांजिट सिस्टम में तलबा और तालबात को मुफ्त सफरी सहूलियात नहीं फराहम की जाएंगी। ताहम बाद अज़ां इस सर्विस का दोबारा आगाज़ कर दिया जाएगा। ठीक है ज़ैन, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला ने मुझे झूठे और बेबुनियाद मुकदमे में सुरखरू किया जिस पर मेरी जमात का हर कारकुन मुबारकबाद का मुस्तहिक है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का कौम से खिताब, कहा अवाम ने झूठे प्रोपेगंडे का यकीन नहीं किया। मेरे खिलाफ मुनज़्ज़म साजिश का आगाज़ धरने से शुरू हुआ था। मतलूबा फैसले हासिल करने के लिए जजेस के घरों में जाकर धमकियां दी गईं। ये सारी बातें रिकॉर्ड पर आ चुकी हैं। इस शर्मनाक खेल के सारे चेहरे बेनकाब हो चुके। मुश्किलात में मेरे साथ खड़े रहे और एक लम्हे के लिए भी मेरे खिलाफ इस झूठे प्रोपेगंडे पर यकीन नहीं किया। आपकी दुआओं और आपके साथ ने मुझे हमेशा बहुत हौसला दिया। मुझे बेटे से तनख्वाह ना लेने के जुर्म में ना सिर्फ वजारत उज़्मा से फारिग कर दिया गया, छुट्टी करा दी गई, बल्कि उम्र भर के लिए नाअहल भी कर दिया गया। और किस तरह सुप्रीम कोर्ट का सज़ा देने वाला एक जज जिसने मुझे सज़ा दी थी, उस बेंच का वो हिस्सा था जज, एहतसाब अदालतों पर वो खुद ही मॉनिटर बनकर बैठ गया। किस तरह मतलूबा फैसले हासिल करने के लिए सीनियर जजों के घर जाकर धमकियां दी गईं। मेरे ये ज़ख्म हर रोज़ ताज़ा होते हैं कि मैं अपने वालिद मोहतरम की मैयत को कंधा ना दे सका। मैं अपनी वालदा मोहतरमा का ताबूत कब्र में नहीं उतार सका। मैं मुसलसल 6 साल से ये बात सोचता रहा कि मुझसे दुश्मनी करने वालों ने मेरे पाकिस्तान को क्यों निशाना बनाया। मेरे अवाम का क्या कसूर था, उनको क्यों निशाना बनाया। चलें, किसी लाडले को लाने के लिए मुझे हटाना, झूठे मुकदमात में फंसाना और सजाएं दिलवाना ज़रूरी था, लेकिन पाकिस्तान को किस जुर्म की सज़ा दी गई। वासा लाहौर के 2 अफसरान को ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में तरक्की दे दी गई। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तरक्की पाने वालों में मियां मुनीर अहमद और हाफिज एजाज रसूल शामिल हैं। MD वासा गुफरान अहमद की मुबारकबाद दी गई। अहवाल जानेंगे, ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ हैं। ज़ैन, बताइएगा अहम तकर्रियाँ की गई हैं। ज़ैनुल आबिदीन से राब्ता बहाल करेंगे। आपको बता रहे हैं कि वासा लाहौर के 2 अफसरान को ग्रेड 19 से ग्रेड 20 में तरक्की दे दी गई है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तरक्की पाने वालों में मियां मुनीर अहमद और हाफिज एजाज रसूल शामिल हैं।
تو واسا لاہور کے 2 افسران کو گریڈ 19 سے گریڈ 20 میں ترقی دے دی گئی ہے۔ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ترقی پانے والوں میں میاں منیر احمد اور حافظ اعجاز رسول شامل ہیں۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کی مبارکباد دی گئی ہے۔ تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے زین العابدین سے۔ جی زین بتائیے۔ یہ واسا کے سینئر آفیسرز کے لیے اچھی خبر ہے کہ واسا لاہور کے 2 افسران کو گریڈ 19 سے گریڈ 20 میں ترقی دے دی گئی ہے اور چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی جانب سے ان ترقیوں کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن کے مطابق میاں منیر احمد اور حافظ اعجاز رسول کو گریڈ 20 میں ترقی دی گئی ہے۔ میاں منیر احمد اس سے قبل واسا لاہور میں بطور ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر فائنانس اینڈ ریونیو تعینات تھے، جبکہ حافظ اعجاز رسول بطور ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر انجینئرنگ واسا لاہور میں اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ ان دونوں افسران کی گریڈ 19 سے گریڈ 20 میں ترقی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ زین العابدین اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ ڈائریکٹوریٹ آف انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس انفورسمنٹ سینٹرل لاہور کے اہتمام سے ٹریڈ مارک اور کاپی رائٹس کی آگاہی کے لیے سیمینار کا اہتمام کیا گیا۔ کسٹمز افسران کی بھی سیمینار میں شرکت۔ اس حوالے سے تفصیلات جلیل علی سے جو اس وقت ڈائریکٹر بیگم رمضان کے ساتھ موجود ہیں۔ جی بتائیے۔ کسٹم کے زیر ادارے آئی پی آر کی جانب سے مقامی ہوٹل میں جو ہے وہ آگاہی سیمینار کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف کمپنیز کی جو ہے وہ کوآپریشن جو ہے وہ کی گئی، اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہے جو مارکیٹ میں کاپی رائٹ اور ٹریڈ مارک کی خلاف ورزی ہوتی ہے اس کو کس طرح جو ہے وہ روکا جا سکے۔ ہمارے ساتھ جو ڈائریکٹر ہیں بیگم رمضان وہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ڈائریکٹریٹ آف آئی پی آر ای نے آج اوسائرس کنسلٹنسی کے ساتھ جو سیمینار منعقد کیا ہے، اس کا مقصد بیسکلی کسٹمز آفیسرز کو ٹریننگ دینا ہے۔ ٹریننگ کاؤنٹر فیٹ اشیاء کو شناخت کرنے کی اور ان کو ضبط کرنے کی، کیونکہ یہ کاؤنٹر فیٹ اشیاء ہماری معیشت کے لیے ایک ناسور کی طرح ہیں، یہ ہیلتھ اور سیفٹی ہیزرڈس بھی ہیں، تو اس کی بروقت روک تھام جو ہے بہت ضروری ہے۔ اس آگاہی مہم میں جو اوسائرس ہے وہ ملٹی نیشنل برانڈ پروٹیکشن ایک آرگنائزیشن ہے۔ انہوں نے پریزنٹیشنز کے تھرو آگاہی دی ہے کہ آپ نے پورٹس پہ جب کچھ اشیاء آتی ہیں تو ان کو آئیڈینٹیفائی کیسے کرنا ہے۔ ڈائریکٹریٹ آف آئی پی آر ای اپنے طور پہ ایسی تمام اشیاء کی روک تھام میں بھرپور طریقے سے کوشاں ہیں، اور ہم نے اس مالی سال میں تقریباً 420 ملین پاکستانی روپیز کی اشیاء کو ضبط کیا ہے۔ جی آپ نے ان کی بات سنی، ان کا کہنا یہ ہے کہ آج کا جو سیشن منعقد کیا گیا اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ افسران جو ہیں کسٹم کے ان کو بتایا جا سکے کہ کس طرح کاپی رائٹ اور ٹریڈ مارک کی خلاف ورزی کو جو ہے وہ روکا جا سکے، اور یہ جو ہے وہ ناسور بنتا جا رہا ہے معیشت پہ، اور اس کو روکنے سے جو ہے وہ نہ صرف معیشت بہتر ہوگی بلکہ کاروباری اداروں کا جو اعتماد ہے وہ بھی بحال ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ خبر ہے کہ سی سی پی لاہور بلال صدیق امیانہ کا تھانہ مستی گیٹ کا دورہ، فرنٹ ڈیسک سائلین کی درخواستوں پر پیش رفت کے حوالے سے جائزہ لیا۔ بلال صدیق امیانہ کی تھانے میں صفائی ستھرائی کے اعلیٰ معیار کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ سربراہ لاہور پولیس کا کہنا تھا کہ تھانوں کی اپ گریڈیشن کے جامع پلان پر تیزی سے کام جاری ہے، سائلین کو ریلیف کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ سائلین کو ریلیف کی فراہمی یقینی بنائی جائے، تفصیلات جانیں گے۔ مدثر حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی بتائیے مدثر۔ جی بالکل، سی پی لاہور بلال صدیق امیانہ نے تھانہ مستی گیٹ کا دورہ کیا، اور ایس ایس پی آپریشن سید علی رضا، اے ایس پی نلکا شازیہ اسحاق اور دیگر افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ سی پی لاہور نے پیشہ ورانہ امور پر جو ہے وہ افسران نے بریفنگ دی۔ سی پی لاہور نے تھانہ میں فرنٹ ڈیسک سائلین کی درخواستوں پر ہونے والی کارروائی سمیت صفائی ستھرائی اور دیگر امور کا معائنہ کیا۔ بلال صدیق امیانہ نے ایس ایچ او انویسٹیگیشن آفس اور دیگر شعبوں کا بھی معائنہ کیا۔ سی پی لاہور نے تھانے میں صفائی ستھرائی کے اعلیٰ معیار کو یقینی بنانے کی ہدایات جو ہے وہ جاری کی۔ تھانہ میں سائلین کو بروقت انصاف کی فراہمی یقینی بنانے کی بھی بلال صدیق امیانہ نے ہدایات جاری کی۔ اس وجہ سے سربراہ لاہور پولیس سے کہنا ہے کہ شہر کے تھانوں کو اپ گریڈیشن کی جامع پلان پر تیزی سے کام جاری ہے۔ اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن پروگرام کے تحت لاہور کے تھانوں کو اسٹیٹ آف دی آرٹ ماڈرن پولیس اسٹیشن میں تبدیل کیا جا رہا ہے۔ سی پی لاہور نے مزید کہا کہ ترقیاتی منصوبوں کے ثمرات ہر صورت پولیس اسٹیشن آنے والے شہریوں تک پہنچائے جائیں۔ تھانوں میں تعینات اسٹاف پبلک ڈیلنگ کے دوران ہمدردانہ رویہ اپنائیں اور سائلین کو ریلیف کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ سی پی لاہور نے مزید کہا کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ لاہور پولیس کا اولین فرائض ہے۔ خدمات کی فراہمی کے ذریعے پولیس اسٹیشن کو قانون کے بالادستی کی علامت بنائیں گے، یہ کہنا تھا سی پی لاہور بلال صدیق امیانہ کا۔ بلال صدیق امیانہ نے مزید کہا کہ تھانے پر تعینات عملہ بہترین سروس ڈلیوری کے ذریعے عوام کو ریلیف کو
یقینی بنائے تھانوں میں آنے والے خواتین خاص طور پر مزدور افراد اور سینئر سٹیزن کو ترجیحی بنیادوں پر جو ہے وہ انصاف فراہم کیا جائے۔ لاہور کے تھانوں کو اسٹیٹ آف دی آرٹ ماڈل پولیس اسٹیشن میں فلور کہنا ہے کہ تبدیل کیا جا رہا ہے، جس پر تیز سے کام ان کا کہنا ہے کہ جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، مدثر حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ ڈی جی سپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل اور سیکرٹری سپورٹس شاہد زمان سے مختلف کھیلوں کے سینئر عہدیداران کی ملاقات ہوئی ہے۔ والی بال، کبڈی، ہاکی اور فٹ بال کی لیگز کے انعقاد پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈی جی سپورٹس پنجاب کا کہنا تھا کہ سپورٹ لیگ سے نئے کھلاڑی سامنے آئیں گے، سپورٹس لیگز کے لیے حکمت عملی بھی تیار کر رہے ہیں۔ ملاقات کا حوال بتائیں گے، محمد اسامہ ہمارے ساتھ ہیں۔ اسامہ بتائیے ملاقات کا حوال کیا ہے؟ ہاں جی بالکل، سیکرٹری سپورٹس پنجاب شاہد زمان اور ڈی جی سپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل کے مختلف کھیلوں کے سینئر عہدیداران سے ملاقات ہوئی ہے۔ اس میں والی بال، کبڈی، ہاکی اور فٹ بال کی لیگز کے انعقاد پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان والی بال فیڈریشن کے چیئرمین چودھری محمد یعقوب کی اس میں شرکت، جبکہ پاکستان فٹ بال فیڈریشن نارملائزیشن کمیٹی کے چیئرمین ہارون ملک بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ہاکی فیڈریشن رانا مجاہد اور سیکٹری کبڈی فیڈریشن رانا سرور کی بھی شرکت ہوئی۔ ابتدائی طور پر 4 گیمز ہاکی، کبڈی، فٹ بال اور والی بال کو لیگز کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ اس موقع پر سیکٹری سپورٹس نے مزید کہا کہ مختلف کھیلوں کی لیگز کروانے سے نیا ٹیلنٹ سامنے آئے گا۔ سپورٹس لیگ سے سپورٹس کا ماحول پروان چڑھے گا۔ سپورٹس لیگ سے کھلاڑی مالی طور پر بھی مضبوط ہوں گے، جبکہ سپورٹس لیگ سے نئے کھلاڑی بھی سامنے آتے جائیں گے۔ اس موقع پر ڈی جی سپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل نے مزید کہا کہ سپورٹس لیگ کروانے کے لیے پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے تحت حکمت عملی تیار کر رہے ہیں، جبکہ سپورٹس لیگ اور ایونٹس کروانے کا فیصلہ خوش آئند ہے۔ اس موقع پر پاکستان فٹ بال فیڈریشن نارملائزیشن کمیٹی کے چیئرمین ہارون ملک نے کہا کہ تمام سپورٹس عہدیداران نے ان سپورٹس کی لیگ سے کروانے کے فیصلے کو سپورٹس کی ترقی کے لیے اہم قرار دیا ہے، اور اسے پاکستان بھر میں بلکہ پنجاب میں نیا ٹیلنٹ ہے جو سامنے آئے گا، جو مختلف کھیلوں کے حوالے سے جو نئے کھلاڑی ہیں ان کو متواتر موقع ملیں گے تاکہ وہ نیشنل سطح پہ پاکستان کی نمائندگی اور اپنے ملک و قوم کا نام روشن کر سکیں۔ جی ٹھیک ہے اسامہ، تفصیلات بتانے کے لیے بہت شکریہ۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش بورڈ کا انعقاد۔ قتل، اقدام قتل، چوری، فراڈ اور چیک ڈس آنر کے 11 مقدمات زیر بحث آئے۔ افسران نے دونوں فریقین کو سننے کے بعد تبدیلی تفتیش سے متعلق احکامات جاری کیے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کا کہنا تھا کہ دوران تفتیش میرٹ پر سمجھوتا کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ دوران تفتیش میرٹ پر سمجھوتا کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تفصیلات جانیں گے، مجاہد لطیف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی مجاہد بتائیے۔ ہاں جی بالکل، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور نے چند مقدمات میں ناقص تفتیش پر تفتیشی افسران کو وارننگ اور شوکاز نوٹسز بھی جاری کیے۔ بورڈ میں افسران نے دونوں فریقین کو سننے کے بعد تبدیلی تفتیش سے متعلق احکامات جاری کیے۔ مدعی فیصل قتل اور عظیم ڈکیتی، رخسانہ بی بی اور اعجاز جو ہے چوری اور نواز جو ہے وہ دھوکہ دہی، جبکہ محمد نوید امانت میں خیانت کے مقدمات تفتیش تبدیلی کے لیے پیش ہوئے۔ تبدیلی تفتیش بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے موقف سے افسران کو آگاہ کیا۔ تبدیلی تفتیش بورڈ میں قتل، اقدام قتل، چوری، فراڈ اور چیک ڈس آنر کے 11 مقدمات زیر بحث آئے، اور تبدیلی تفتیشی بورڈ سیکنڈ بورڈ میں ڈی ایس پی لیگل، اے ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سمیت دیگر افسران نے جو ہے وہ شرکت کی، اور اس کی صدارت ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور نے کی، جس میں تمام کیسز کے حوالے سے احکامات بھی جاری کیے گئے تھے۔ ٹھیک ہے، مجاہد لطیف اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ سیف سٹیز میں قائم پولیس خدمت مرکز سے شہریوں کو سہولیات کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس بنانے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ خدمت مرکز میں پولیس سروسز اور ٹریفک سے متعلقہ 14 خدمات فراہم کی جا رہی ہیں۔ ترجمان سیف سٹیز کا کہنا ہے کہ شہریوں کو لائسنس سروسز کے حصول میں ہر ممکن مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ ہر ممکن مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ مدثر حسین ہمارے ساتھ ہیں۔ مدثر بتائیے گا۔ جی بالکل، سیف سٹی میں لرنر لائسنس، ڈپلیکیٹ، رینیول اور انٹرنیشنل لائسنس بنانے کا سلسلہ جاری ہے۔ سیف سٹی میں قائم پولیس خدمت مرکز سے شہریوں کو سہولیات کی فراہمی کی جا رہی ہے۔ سیف سٹی خدمت مرکز میں پولیس سروس اور ٹریفک سے متعلق 14 خدمات کی فراہمی بھی جاری ہے۔ سیف سٹی کیمروں کے شواہد حاصل کرنے کے لیے آنے والوں کی خدمت مراکز میں ترجیح دی جا رہی ہے۔ ترجمان سیف سٹی کا کہنا ہے کہ شہریوں کو لائسنس سروس کے حصول میں ہر ممکن مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ سیف سٹی اور قربان لائن پر آنے والے شہریوں کے لیے تمام سہولیات ایک چھت تلے جو ہے وہ فراہم کی جا رہی ہے۔ ترجمان سیف سٹی کا مزید کہنا ہے کہ سیف سٹی افسران اور قربان لائن کے رہائشی بھی پولیس خدمت مرکز سے مستفید ہو رہے ہیں، اور ان کا سلسلہ آئندہ بھی جو ہے وہ جاری رہے گا۔
ठीक है मुदस्सिर, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का लिबर्टी पुलिस खिदमत मरकज़ का दौरा, दोबारा ड्राइविंग टेस्ट के लिए मुद्दत 2 हफ्ते करने के लिए इक़दामात की हिदायत कर दी है। मोहसिन नकवी का कहना था कि 25 दिसंबर से खिदमत सेंटर का दौरा करने वाले शहरी पेशगी टाइम ले सकेंगे। शहरी वेबसाइट के ज़रिए लाइसेंस और लर्नर के हवाले से वाज़ेह हिदायत भी जारी की गई हैं। इसी हवाले से बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ लियाकत अली हमारे साथ हैं। लियाकत, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, निगरान जिला पंजाब मोहसिन नकवी ने लिबर्टी पुलिस खिदमत का मरकज़ का दौरा किया है और दोबारा से ड्राइविंग टेस्ट के लिए मुद्दत 2 हफ्ते करने के इक़दामात की हदायत की है। लाइसेंस की तजदीद के लिए ताख़ीर की शिकायत पर अदालत के लिए मौका पर ही उन्होंने अहकामात जारी किए और जिला मोहसिन नकवी लिबर्टी खिदमत मरकज़ के दाखिली रास्ते पर हजूम देखकर रुक गए और बारी बारी गुफ्तगू की। इस मौका पर मोहसिन नकवी ने लाइसेंस और लर्नर के लिए आने वाले शहरियों से बातचीत की और सूरत हाल के बारे में दरियाफ्त किया। 24 साल से बिना लाइसेंस गाड़ी चलाने के जवाब पर वज़ीर आला मोहसिन नकवी शहरी को देखकर मुस्कुराकर चल दिए और नौजवान की तरफ से सर्दी की निशानदेही पर खिदमत मरकज़ के बाहर इंतजार के लिए कनोपी और अंगीठी लगाने की भी निगरान वज़ीर आला ने हदायत की। मोहसिन नकवी ने पुलिस खिदमत मरकज़ लिबर्टी के मुख्तलिफ काउंटर्स का मुआयना किया और शहरियों ने जो है कई घंटे तक इंतजार करने की शिकायत की, जिस पर मोहसिन नकवी ने कहना था कि 25 दिसंबर से खिदमत सेंटर का विजिट करने वाले शहरी पेशगी टाइम ले सकेंगे और लाइसेंस और लर्नर की एप्लीकेशन एंड्रॉइड और एप्पल पर जल्द इंस्टॉल करने की सहूलत मैसर होगी। मोहसिन नकवी का कहना था कि शहरी वेबसाइट के जरिए लाइसेंस और लर्नर बनवा सकते हैं। ठीक है, लियाकत अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर में गैर मुल्की अफराद के साथ लूटमार का मामला है। ये सिख यात्रियों और जापानी शहरियों को लूटने वाला 4 रुकनी गैंग पकड़ा गया। पुलिस ने लाहौर और झंग से अगवा होने वाले 2 लड़कों को भी बाजियाब करवा लिया। ज़ैन अली की रिपोर्ट। एसपी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स नॉर्थ लाहौर फुरकान बिलाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस बताया कि सिख यात्रियों और जापानी शहरियों से लूटमार करने वाला 4 रुकनी गैर मुल्की गैंग गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिमान में सरगुना बादशाह, सैफ अली खान, करामत अली और मोहम्मद शहजाद शामिल हैं। मुलजिमान ने शहर में दर्जनों वारदातों का भी इंकशाफ किया। सिटी के एरिया में एक सिख फैमिली के साथ दोबारा वारदात होती है और उनसे भी इसी तरह मोबाइल छीन लिया जाता है, तो ये पे दर पे तीसरी वारदात हो जाती है जो कि फॉरनर्स के साथ होती है और एक आग लग जाती है। यही टीम को दोबारा टास्क दिया गया, तो इन्होंने ही भाटी गेट के जो 2 मुलजमान थे, एक में इसमें करामत नाम का था और एक शहजाद नाम का था, इनको भी पकड़ा, इनसे भी मोबाइल रिकवर किए और जो कोहाट से लड़के आए हुए थे जिन्होंने जापानीज़ नेशनल से वारदात की थी और मोबाइल उनसे स्नैच किए थे, वो भी पकड़े। एसपी फुरकान बिलाल का मजीद कहना था कि पुलिस ने जंग से तावान के लिए अगवा होने वाले 13 साला अलीशान और बागबानपुरा के मुगवी 14 साला मोहम्मद इब्राहिम को बाजियाब करा लिया। हमें एक जंग का छोटा बच्चा मिला, जब उससे पूछा गया था पता तो उसको कुछ नहीं मालूम था, वो 3 माह से यहाँ पे आया हुआ था। ट्रेस किया गया तो उसकी एक FIR बच्चे की रजिस्टर हुई हुई थी जंग सदर के अंदर और वो 3 माह से यहाँ पे दरबार पे बैठा हुआ था, वापस जाने का किराया नहीं था। वो बच्चा हमने रिकवर किया, उसके वालिदैन के हवाले कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। आज इसी तरह भगवानपुरे से 15 दिन पहले एक बच्चा गायब हो जाता है, 15-16 साल का है, वालिदैन से नाराज़ होकर, वो एक सराय में रह रहा था। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों बहुत अच्छे काम किए कि इन दोनों बच्चों को इनके वालिदैन से आज हमने मिलवा दिया। एसपी फुरकान बिलाल ने बताया कि गैर मुल्कियों के साथ डकैतियां करने वालों का नेटवर्क पेशावर और कोयटा तक फैला हुआ है। गैंग के दीगर अफराद को पकड़ने के लिए पुलिस टीमें पेशावर और कोयटा रवाना कर दी गई हैं। मुस्लिम लीग नून और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान सीट एडजस्टमेंट के मामला तेजी से आगे बढ़ने लगे। IPP ने कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली में सीट एडजस्टमेंट के लिए रहनुमाओं की लिस्ट मुस्लिम लीग नून के हवाले कर दी। मजीद तफसीलात लियाकत अली की इस रिपोर्ट में देखिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की कमेटियों का मुश्तरका इजलास, दोनों जमातों की मुश्तरका कमेटी का इजलास सरदार अय्याज सादिक की रहायशगाह पर हुआ। नून लीग की जानिब से सरदार अय्याज सादिक, ख्वाजा साद रफीक, अताउल्लाह तारड़ और मलिक अहमद खान ने शिरकत की। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से इसहाक खान खाकवानी, ओन चौधरी और नुमान लंगड़ियाल शरीक हुए। IPP ने हल्कों की फहरिस्त नून लीग की कमेटी के हवाले कर दी। कौमी असम्बली के हल्कों पर सीट एडजस्टमेंट के लिए मुशावरत हुई। जराये के मुताबिक जहांगीर लोधरा, अलीम खान और ओन चौधरी लाहौर से इलेक्शन लड़ेंगे। गुलाम सरवर खान टेक्सला, आमिर कियानी और अली नवाज अवान इस्लामाबाद से हिस्सा लेंगे। फरूख हबीब फैसलाबाद से इलेक्शन लड़ेंगे। उन्हें आबिद शेर अली वाले हल्के की बजाय किसी दूसरे हल्के से एडजस्ट किया जाएगा। इसहाक खाकवानी विहाड़ी, जबकि फिरदौस आशिकावान सियालकोट से इलेक्शन लड़ना चाहती हैं। डॉक्टर मुराद रास लाहौर, खालिद महमूद शेखपुरा से इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद हैं। सरदार अय्याज खान खानेवाल, नुमान लंगड़ियाल साहिवाल,
عمران اسماعیل اور محمود مولوی کراچی سے الیکشن لڑیں گے۔ کچھ روز میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کو حتمی شکل دے دی جائے گی۔ جمعے کے روز دونوں جانب سے کمیٹیز کا مشترکہ اجلاس دوبارہ ہونے کا امکان ہے۔ لیاقت علی، لاہور نیوز۔ تحریک انصاف الیکشن سے فرار ہونے کی کوشش کر رہی ہے۔ الیکشن کمیشن کو انتخابات کے لیے آرؤز تعینات کرنے کا حق حاصل ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون ملک احمد خان کی میڈیا سے گفتگو، بولے 8 فروری کی تاریخ سپریم کورٹ میں دے دی گئی ہے، عارف الوی کو پارٹی کے بجائے ملک کا صدر بننا چاہیے۔ کل کورٹ کا ایک فیصلہ ہے، یہ پٹیشن پی ٹی آئی کی پٹیشن ہے جو انتخابات کو روکنے کے لیے آروز کا یہ جو انتخاب ہے کہ یہ الیکشن کمیشن نے ایگزیکٹو میں سے جو آروز لیے ہیں یہ لینا درست نہیں ہے۔ تو میں آپ کی توجہ صرف اس طرف مبذول کروانا چاہتا ہوں کہ جو الیکشن لاز ہیں اس کے سیکشن 51 میں یہ تفصیل درج ہے کہ الیکشن کمیشن آروز کن کو تعینات کر سکتا ہے۔ 8 تاریخ کی یہ جو ڈیٹ دی گئی یہ سپریم کورٹ کے اندر دی گئی، ان کے اپنے کاؤنسل علی ظفر کورٹ میں موجود تھے۔ یہ پریزیڈنٹ آف پاکستان جو کہ میرا بڑا شدید اعتراض ہے کہ وہ پارٹی ٹو دا پروسیڈنگز نہیں ہو سکتے تھے، وہ کبھی بھی ایک پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ، پورے ملک کے ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہوتا ہے۔ جسٹ یہ محترم علوی صاحب کو ہی شوڈ ہیو ریزن بیونڈ دیٹ پارٹی ایفیلیشن، اور یہ ان کا بطور صدر انٹرویو دینا کہ میرے چیئرمین وہ ہیں۔ بھئی آپ صدر مملکت ہیں، اور صدر مملکت کی آئین کے اندر پوری تفصیل درج ہے کہ وہ ریاست میں ہوتا ہے، نان پارٹیجن ہوتا ہے۔ خبر ہے کہ پنجاب سوشل سیکیورٹی کے 22 اسپتالوں اور 250 میڈیکل آؤٹ لیٹس میں معیاری ادویات کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ جولائی 2023 میں ادویات کی لوکل پرچیز کے لیے اسپتالوں کو 32 کروڑ روپے سے زائد کی رقم فراہم کی گئی۔ سوشل سیکیورٹی کے 22 اسپتالوں میں آنے والے رجسٹر ورکرز اور ان کے اہل خانہ کو ادویات فراہم کی جا رہی ہیں۔